السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ملک الموت مختلف انبیاء کرام کے پاس آئے اور اس کو ہم نے پچھلے دروس میں جمع بھی کیا. آج بات کرتے ہیں کہ جب ملک الموت سید الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آئے تو اس وقت کیا کیفیت تھی. جب امام المرسلین کا معاملہ ہو تو پھر معاملہ جدا گانا ہوتا ہے. آئیے آپ سے وہ حدیث شیئر کرتا ہوں جس سے آپ اپنے سینوں کو معطر کریں, ایمان کو بڑھائیں. اور راوی بھی اس کے کون ہیں؟ امام زین العابدین جو علی ابن حسین ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد امام حسین سے سنا. کیا خوبصورت راوی ہے نا, بندہ بس راویوں کے نام پڑھ کے ہی دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے. عن علی ابن حسین, وہ حضرت امام حسین سے روایت کرتے ہیں. کون؟ امام زین العابدین. اور امام حسین کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے روز حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے, آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اے جبرائیل, بے چینی میں ہوں. اتنے میں حضرت ملک الموت علیہ السلام نے اندر آنے کی اجازت طلب کی. غور کیجئے گا, ملک الموت نے اجازت طلب کی. تو جبرائیل امین نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ ملک الموت ہیں اور آپ سے پہلے انہوں نے کبھی کسی سے اذن نہیں لیا, کبھی کسی سے اجازت نہیں لی, اور نہ آپ کے بعد کسی سے اجازت لیں گے. اللہ اکبر. دیکھیں تین باتیں کہی ہیں کہ آپ کی خدمت میں آنے کی اجازت طلب کر رہے ہیں, آپ سے پہلے کسی سے اجازت نہیں مانگی, آپ کے بعد کسی سے اجازت نہیں مانگیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا انہیں اجازت ہے. اللہ اکبر. جب معاملہ حبیب کا ہو نا میرا بھائی تو پھر اہتمام ہوتا ہے. اچھا ایک اور بات میں آپ سے کرتا چلوں, پھر آگے روایت کنٹینیو کروں گا کہ ابراہیم خلیل اللہ ہے, حضور خلیل اللہ بھی اور حبیب اللہ بھی ہیں. خلیل اور حبیب کا فرق میں انشاءاللہ تعالی آپ کو پھر کبھی بتاؤں گا. اچھا آگے روایت لے کے چلتے ہیں. چنانچہ ملک الموت آپ کے سامنے با ادب کھڑے ہو کر عرض گزار ہوئے, اللہ عز و جل نے مجھے آپ کی طرف بھیجا ہے اور حکم دیا ہے کہ آپ کی اطاعت کروں. اگر آپ مجھے اپنی روح لے جانے کی اجازت دیں گے تو میں ایسا کروں گا, اور اگر اسے ناپسند فرمائیں گے تو میں اسے آپ کا حکم مان کر آپ کی روح کو قبض نہیں کروں گا, واپس لوٹ جاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ملک الموت تم ایسا ہی کرو گے؟ عرض کی, جی ہاں مجھے یہی حکم دیا گیا ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ عز و جل آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. محبوب رب العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ملک الموت جس بات کا تمہیں حکم دیا گیا ہے تم وہ کر لو. سبحان اللہ. یعنی کہ جب اللہ میری ملاقات کا مشتاق ہے تو بس پھر ٹھیک ہے, پھر رب کے پاس ہی چلتے ہیں. اس روایت کو معجم الکبیر میں روایت کیا گیا ہے, حدیث نمبر 2890.